اکتوبر 2005 کے قیامت خیز زلزلے کو آج 13 برس بیت گئے۔ اسلام آباد، کے پی کے، پنجاب اور آزاد کشمیر میں آنے والے زلزلے سے 17,000 بچوں سمیت 73,000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے تھے، جن کی 13ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وفاقی دارالحکومت سمیت ملک بھر میں شہدائے زلزلہ کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا جائے گا۔ 13 سال گزر جانے کے باوجود قیامت خیز زلزلے کی تباہ کاریوں کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ مظفر آباد اور بالا کوٹ شہر مکمل تباہ، جبکہ باغ، ہزارہ اور راولہ کوٹ میں ہزاروں لوگ متاثر ہوئے تھے۔ زلزلے میں 28 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے تھے۔